बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इस्लाम का सफ़र के साथ में हूँ आपकी मेज़बान अनम नकवी। प्रोग्राम के आगाज़ में अल्लामा इकबाल के इस शेर से करना चाहूँगी, हकीकत अबदी है मुकाम शब्बीरी, बदलते रहते हैं अंदाज़े कोफ़ी व शामी। जी नाज़रीन, आज का हमारा प्रोग्राम चहलम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अहमियत को उजागर करना है कि किस तरह नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी और अपने अहले खाना की कुर्बानी देकर दीन इस्लाम को बचाया। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा हैदर अलवी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। कैसे हैं? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके साथ हमारे दूसरे मेहमान, उनका नाम है अल्लामा फरहत हुसैन साहब। अल्लामा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है अल्लामा साहब? जी अल्लामा फरहत हुसैन साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगी, हर साल करबला की याद क्यों मनाई जाती है और चेले में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मकसद क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़िक्र करने का मौका फ़राहम किया है। दूसरा, दो वजूहात हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद को मनाने की। एक तो हम याद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मनाकर अपने मोहसिन का शुक्रिया अदा करने के लिए, ये हमारे ऊपर फ़र्ज़ है, ये फ़ितरती तकाज़ा है। और दूसरा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद को ताज़ा इसलिए किया जाता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हम हकीकी पैरोकार बन सकें, हकीकी माना में उनके इत्तिबा कर सकें, उसवे हुसैनी पर हकीकी माना में अमल कर सकें, इसलिए। और दूसरा, जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मिशन और मकसद है, उसकी नशर इशाअत के लिए, उसको आगे बढ़ाने के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद हर साल मनाई जाती है। और इस याद को ताज़ा इसीलिए रखा जाता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो मिशन था, मकसद था, जो कि कारवान करबला से पहले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने आगाज़ में ही इसका मिशन और मकसद बता दिया। वो मिशन और मकसद ये था कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मैं हुसैन इब्न अली करबला की तरफ रवाना हो रहा हूँ, तो इस करबला की तरफ जाने का जो मेरा मकसद है, मिशन है, वो मेरे नाना की उम्मत की इस्लाह है। और दूसरा, अम्र बिल मारूफ़, तीसरा नही अनिल मुनकर। तो इस मिशन को, जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मिशन है, और ये सिर्फ़ इमाम हुसैन का मिशन नहीं है, कुरान की वज़ाहत है, इस पे आयात हैं कि अल्लाह ताला भी इरशाद फरमा रहा है कि इंसान को मैंने खल्क़ किया है इबादत के लिए, और उसी इबादत को बचाने के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम कारवान करबला, कारवान सब्र और रज़ा निकल रहा है। तो इसकी नशर इशाअत और इसकी ताज़गी बाकी रहे, इसलिए हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को याद ताज़ा करते हैं, कुर्बानी को याद करते हैं। सही। अल्लामा हैदर अलवी साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सीरत मुबारक हमारी ज़िंदगियों में कैसे काबिल अमल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुसैन अगर ना शहीद होता, आज घर घर यजीद होता, नबी की सुन्नत आयाना होती, खुदा के घर में अज़ाना होती। यकीनन बंदा मोमिन अपनी ज़िंदगी के अंदर जिन आमाल को बतौर आमाल सालिहा अपनाता है और फ़राइज़ को अदा करता है, अगर उनको देखा जाए नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात की सूरत में, तो ये वो आमाल हैं जो नबी करीम साहिब औलाक ने ख़ुद अदा फरमाए और फिर वो हमारे ऊपर लाजिम करार दे दिए गए। शहादत एक ऐसी नेमत है जिसका हुक्म भी अल्लाह पाक की तरफ से है कि आप मेरी राह में कुर्बानी दें। और हुज़ूर नबी करीम पाँचों नमाज़ों में ये कहा करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी असालु का शहादतन फ़ी सबीलिक, ए अल्लाह मैं तेरे रास्ते में शहादत की मौत मांगता हूँ। लेकिन गदीर के मकाम पर जहाँ ऐलान विलायत अली होता है, वहाँ परवरदिगार आलम वल्लाहु यासिमु का कहकर ये फरमा रहा है कि हबीब, हम आपको इंसानों के शर से महफूज रखेंगे। अब बैरियर लग जाता है एक दरमियान में कि हबीब चाहते हैं कि मुझे शहादत मिले, और रब फरमाता है कि इंसानों के हाथों हम आपको मरने नहीं देंगे, आपको शहीद नहीं होने देंगे। अब दरमियान में किसी ऐसे वजूद की ज़रूरत थी जिसके नाखून के तले खून रसूल हो, जिसके बाल के तले भी खून रसूल हो। रसूल जिन्हें तारुफ़ इस अंदाज से कराएं, हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं मोहम्मद हुसैन से हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर उस वजूद का कटना महज
خون حسین کا بہنا نہیں تھا بلکہ وہ حقیقت میں خون رسول تھا جو بہایا گیا۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ کائنات کے اندر جو سب سے بڑی گستاخی ہے، جو کائنات کے اندر سب سے بڑی توہین رسالت ہے، وہ کربلا کی سرزمین پر یزید نے کی۔ لیکن اس سے ایک باب جو سیرت مصطفیٰ کا نامکمل تھا، اس کی تکمیل کربلا کی سرزمین پر ہوئی، اور وہ باب جو ہے وہ باب شہادت ہے۔ صبح قیامت تک امت میں سے جو شخص بھی شہادت کو گلے سے لگائے گا وہ اسوہ حسینی کو اپنائے گا، اور یقیناً آج بھی شہادت کی آرزو ہر بندہ مومن کے دل میں اس لیے ہے کہ اس کی نگاہ کے سامنے درسگاہ کربلا موجود ہے۔ صحیح۔ علامہ فرحت حسین صاحب، اس پہ بتائیے گا کہ علماء کو ممبروں سے کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ جی، امام حسین علیہ السلام وہ مرکز ہیں جو اتحاد کا مرکز، وہ محور ہیں جو اتحاد کا محور۔ اتحاد تمام مذاہب میں بھی، تمام فرقوں میں بھی، تمام مسالک میں بھی۔ تو امام حسین علیہ السلام کسی شیعہ کا امام نہیں ہے، کسی سنی کا امام بھی نہیں ہے، یہ انسانیت کے امام ہیں، اور یہ وہ واحد شخصیت ہیں جن پر نان مسلم نے بھی اپنے ایگرومنٹ دیے ہیں، اپنے نظریہ دیا ہے، اپنا بیان دیا ہے کہ ہم امام حسین علیہ السلام کو مان کے سکون حاصل کرتے ہیں۔ اور امام حسین علیہ السلام اسلام کے تمام فرقوں میں تو اتحاد کا مرکزی نقطہ ہے۔ اور امام حسین علیہ السلام اگر آپ کی سیرت کا مطالعہ کیا جائے تو آپ کی سیرت کسی شیعہ نے صرف نہیں لکھی، بلکہ شیعہ سے زیادہ دوسرے لوگوں نے امام حسین علیہ السلام کی سیرت کو درج کیا ہے، لکھا ہے۔ لہٰذا اس چیز کی ضرورت ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے جو اصل منابع میں ذکر موجود ہے اس کو لوگوں تک پہنچایا جائے تاکہ اتحاد کی فضا قائم رہے۔ اور امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے اگر کوئی خدا نخواستہ اختلافی پوائنٹ سامنے لانے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو بانگ دوہل کہا جائے کہ مشترکات امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے زیادہ ہیں، اور آپ کا جو ایگریمنٹ ہے، آپ کا جو نظریہ ہے اس کے حوالے سے وہ کم فیصد ہیں، بہت کم تعداد ہے کوئی اگر پوائنٹ لے، ورنہ اصل تو امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے کوئی اختلاف موجود ہی نہیں ہے۔ صحیح۔ علامہ صاحب، میں آپ کی طرف آؤں گی، مجھے بتائیے گا اتحاد بین المسلمین کے لیے ہر جامعہ میں نوجوانوں کی کیسی تربیت کرنی چاہیے؟ دیکھیے، بدقسمتی سے ہمارے ہاں جو جامعات ہیں وہاں پر فرقہ پڑھایا جاتا ہے، وہاں پر مذہب اور دین کی تعلیم بہت کم دی جاتی ہے۔ اس لیے وہاں سے جو علماء ہمارے سامنے جو پروڈکٹ تیار ہو کر مارکیٹ میں آ رہی ہے ان کے ہاں جو تنگ نظری بہت زیادہ ہے، اور پھر تنگ نظری شدت پیدا کرتی ہے، اور شدت پسندی جو ہے وہ نفرت کو عام کرنے کا ذریعہ بنتی ہے۔ اگر ہمارے ہاں قرآن اور سنت کو اور پھر ائمہ طاہرین کی سیرت و کردار کو اہمیت دی جائے اور اس کو جامعات میں پڑھایا جائے، اور پھر یہ بھی ہو کہ بین المسالک، ہمارے ہاں بین المذاہب ہمانگی پہ تو بڑی بات ہوتی ہے، بین المسالک ہمانگی کے لیے اگر تمام فقہوں کو پڑھایا جائے اور تقابل ادیان کے ساتھ ساتھ تقابل فقہ کا بھی ایک سبجیکٹ رکھا جائے، اور پھر ایک دوسرے کے نظریات کا احترام سکھایا جائے۔ دنیا کے اندر کوئی جنگ بھی آپ باہمی اعتماد اور اتحاد کے بنا جیت نہیں سکتے ہیں۔ آج امت مسلمہ کے خلاف عالم کفر تو متحد ہے، لیکن مسلمانوں کی جامعات کر کیا رہی ہیں؟ ایسے علماء، ایسے ممبر و محراب کے وارث تیار کر رہے ہیں کہ جن کی زبان اور لہجے کے اندر جو تلخی ہے، جو نفرت ہے، جو شدت ہے، وہ یقیناً امت مسلمہ کو تقسیم در تقسیم کے عمل سے گزار رہی ہیں۔ تو ایسے میں لازم ہے کہ ایک ایسا نصاب تعلیم ہو جس میں تمام مسالے کا احترام سکھایا جائے، فتویٰ سازی کا عمل روک دیا جائے، اور باہم جو بھی
हुजूर जो हमारे एक बहुत बड़े सूफ़ी बुज़ुर्ग जिन्हें दुनिया शहनशाह बगदाद के नाम से याद करती है, उनका एक फ़तवा मौजूद है। आप फरमाते हैं जो हमारे किबला की ताज़ीम करता है, मतलब रुख काबा की तरफ करके नमाज़ पढ़ता है और अल्लाह की तौहीद का इकरार करता है, उसकी तकफ़ीर हराम है। इस वक्त उम्मत मुसलमा के किसी फ़िरके को भी देख लें, वो काबातुल्लाह अल मुशर्रफ़ा की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ता है, वो अल्लाह की तौहीद का इकरार करता है। इसलिए हमें चाहिए कि हम फ़िरका बंदी से निकलकर इत्तिहाद और वहदत की दुनिया में कदम रखें, और इसके लिए बेस जामियात होते हैं, मदारिस होते हैं जहाँ पर दीन के तलबा पढ़ने के लिए आते हैं। हम उन्हें फ़िरका पढ़ाने की बजाय अगर दीन पढ़ाने लग जाएं तो उम्मत एक बार फिर मुत्तहिद हो सकती है। जी, और मेरे ख्याल में अल्लामा साहब ऐसे में जो है, जो आप कह रहे हैं दूसरी फ़िक़्ह को भी पढ़ाया जाए हर जामिया में, मुख्तलिफ जो मसालिक हैं उनके जामिया में, तो फिर ऐसा भी किया जाना चाहिए मेरे ख्याल में, उस फ़िक़्ह से रिलेटेड जो टीचर है वो भी वहाँ पे हायर किया जाए, ताकि जो है तज़ाद भी ख़त्म हो और बच्चों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत पैदा हो और माशरा की इस्लाह भी हो। यकीनन अगर इस तरफ कदम बढ़ाया जाए तो मैं समझता हूँ कि उम्मत मुसलमा की जो 1450 साल की जो कमियां कोताहियां हैं वो भी अल्लाह ताला दरगुज़र फरमाएगा। और हमारे, क्योंकि मैंने एक हिंदू दोस्त को देखा जो आशूरा के जुलूस में आगे अपने उसमें पंडितों वाले लिबास में था, मैंने पूछा हमारे हुसैन और आप यहाँ क्या कर रहे हैं, तो उसने फ़ौरन मुझे कमेंट्स में इनबॉक्स में एक शेर भेजा कि दरे हुसैन पे मिलते हैं हर ख़याल के लोग। ये इत्तिहाद का मरकज़ है आदमी के लिए। अगर इंसान के अंदर आदमियत है और ईमान है तो मौला हुसैन तो ऐसी ज़ात है जहाँ पर पूरी इंसानियत मुजतमे होती है। तो जामियात के अंदर भी अगर फ़िक्र हुसैनी को पढ़ाया जाए और उसे सब दरसगाह हुसैनी से सबक दिया जाए तो यकीनन इंसानियत वहदत के अंदर परोई जा सकती है। अल्लामा साहब बताइएगा, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने कब और किस तरह चेहलम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मनाया? जी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जब भी नाम लिया जाता है तो शरीकत हुसैन हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का फ़ौरन ज़हन में नाम आता है। क्यों? क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कुर्बानी देकर करबला के मैदान में शहादत का दर्जा तो हासिल कर लिया, लेकिन इस शहादत को दुनिया तक पहुंचाया है तो हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने। और हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा असल ये जो चेहलम इमाम हुसैन मनाया जाता है, ये पहला चेहलम जो मनाया वो हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने। और ये हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने कोई अपना कंसेप्ट नहीं दिया, अपना तरफ से कोई ये काम नहीं किया, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा में मौजूद है। सैयदुश्शुहदा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब शहीद हो गए, आपकी शहादत के बाद आपकी कब्र मुबारक से तस्बीह बनाकर हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा उस कब्र से, उस रोज़े से मट्टी लेकर तस्बीह बना के तस्बीह पढ़ा करती थी। क्यों? क्योंकि इस शहीद की याद ज़िंदा रहे। तो यही याद ज़िंदा करने के लिए, इसी को बरकरार रखने के लिए वो उस वक्त के सैयदुश्शुहदा थे। और सन 61 हिजरी के सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की रोज़े की ज़ियारत, कब्र की ज़ियारत के लिए हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा 1 साल बाद, वाक़े के 1 साल बाद तशरीफ़ लाईं और दुनिया को पैगाम दिया कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो शहीद किए गए हैं वो हक़ और सच की अलामत थे, वो किसी के बातिल के सामने नहीं झुकते थे। और यही वजह है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद को आज तक जो बका मिली है वो हज़रत ज़ैनब अलैहिस्सलाम के काफ़िले का नतीजा है। और इसी वजह से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आज याद भी ज़िंदा है। और यूँ कहूँ एक और फ़लसफ़ा भी था कि बातिल को ख़त्म करने के लिए, बातिल का मुँह तोड़ जवाब देने के लिए एक ऐसी खातून जो कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम के लहजे में और हज़रत रसूल गिरामी कद्र की शरीयत के पहराए में रह कर ऐसा जवाब दिया कि यजीद आज गाली बन गया है और हुसैन आज हक़ की अलामत शुमार है। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ज़िंदा रखने के लिए
اور امام حسین علیہ السلام کے جو اپوزٹ آیا، مقابلے میں آیا دشمن یزید، اس کو فاش کرنے کے لیے، بتانے کے لیے حضرت زینب سلام اللہ علیہ نے یہ کاروان زیارت کے لیے لایا ہے۔ جی علامہ حیدر علوی صاحب، آپ بتائیے گا کہ کیا آج بھی چہلم امام حسین علیہ السلام کا سلسلہ جاری ہے؟ یقیناً جب سیدہ زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ اپنے لٹے پٹے قافلہ کو لے کر سفیرہ کربلا بن کر کربلا کی سرزمین سے پلٹ رہی ہیں، تو وہ وقت وہی تھا جو چہلم امام عالی مقام کا وقت تھا۔ لیکن آپ حیران ہوئیں کہ جب آپ وہاں پہنچتی ہیں مرکز مولا حسین پہ، تو وہاں ایک انتہائی عمر رسیدہ صحابی رسول کہ جو آنکھوں کی بینائی سے بھی محروم ہو چکے ہیں، نام ان کا حضرت جابر بن عبداللہ انصاری ہے، وہ چہلم امام عالی مقام کے لیے پہلے ہی روضہ مولا حسین پر موجود تھے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ وہ مقام ہے، یہ وہ ہستی ہیں جن کے اوپر آ کر نبی کریم کی آل بھی اور اصحاب بھی مجتمع ہیں۔ وہ ذات حسین ہے۔ کربلا میں اگر 72 شہداء ہیں، ایک روایت میں 18 اہل بیت اطہار کے افراد تھے، ایک میں 22 افراد ان میں سے اہل بیت اطہار کے تھے، باقی وہ تھے جن میں 80 سالہ حبیب ابن مظاہر جیسی صحابی رسول جو بدری صحابہ میں سے ہیں، وہ بھی شہادت پاتے ہیں مولا حسین کے قافلے میں۔ یقیناً یہ قافلہ قربان تو ہوا تنہائی میں، یوں کہہ لیجئے کہ دنیا ساری سے لا علم اور بے خبر رکھ کر شہادت مولا حسین کا واقعہ ہو جاتا ہے۔ یزید نے اعلان کرنا تھا دمشق میں سر حسین کو سامنے رکھ کے کہ آج سرکاری طور پر دین محمدی کا خاتمہ ہو رہا ہے۔ ویسے اس وقت جہاں مولا زین العابدین کی ہستی، وہیں ساتھ ساتھ سیدہ زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ کے خطبات نے یزید کے دربار کو ہلا کے رکھ دیا اور یزید اپنے فیصلے کی طرف بڑھ نہ سکا۔ لیکن کیا یہ ذکر حسین، کیا یہ چہلم مولا حسین، کہا جاتا ہے نا کہ تنہائی اور تاریکی میں اس نے مولا حسین کی ذات کو، آپ کے خاندان کو شہید کر دیا۔ چاہیے تو یہ تھا کہ اب یہ ذکر ختم ہو جاتا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ دنیا اس بات کو ماننے کے اوپر مجبور ہو گئی ہے کہ ایک تو ہے نا ہمارے ہاں مسلکی تفریق، ہمارے ہاں فرقہ وارانہ تفریق، اس سے کہیں بالا تر دنیا کے تمام مذاہب، دنیا کے تمام فرقے، تمام رنگ و نسل اور برادریوں کے لوگ اور ہر علاقے سے لوگ مولا حسین کے حرم میں آ کر چہلم امام حسین پر آ کر وہاں سلام بھی پیش کرتے ہیں، وہاں اپنی التجائیں بھی پیش کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کی التجاؤں کو قبول بھی کرتا ہے۔ جہاں ایک طرف ان کی دینی دنیاوی حاجتیں پوری ہوتی ہیں، وہیں ان کی زندگیوں کے اندر ایک ایسا حسینی انقلاب بھی برپا ہوتا ہے کہ وہ ہر ظالم کے خلاف کھڑا ہونے اور ہر مظلوم کے حق میں کھڑا ہونے کا جذبہ کربلا کی سرزمین سے لے کر جاتے ہیں۔ جو لوگ وہاں چہلم میں نہیں جا پاتے، جبکہ وہاں کروڑوں کی تعداد میں امت مسلمہ اور انسانیت جمع ہوتی ہے، وہ پھر اپنے اپنے علاقوں کے اندر بھی اہتمام کرتے ہیں۔ یہ ایک الگ بات ہے کہ کوئی سڑکوں کے اوپر آ کر اپنے انداز سے چہلم امام حسین کے جلوس میں شرکت کرتا ہے، سبحان اللہ، کوئی مساجد کے اندر جو ہے وہ اہتمام محافل کا کر کے اور وہاں قرآن خوانی کر رہا ہے اور منقبت پڑھ کر وہاں چہلم کا اہتمام کر رہا ہے، کوئی گھروں کے اندر اہتمام کر رہا ہے۔ ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں گھروں کے اندر چہلم والے روز بیٹھ کر جہاں ایک طرف آنسو بہا رہی ہیں، وہیں منقبتیں پیش کر رہی ہیں، وہیں درود کے گجرے پیش کر رہے ہیں۔ ہر ایک کا انداز اپنا ہو سکتا ہے، لیکن کوئی مولا حسین سے بیگانہ نہیں ہے، اس لیے کہ سیدہ زہرا کے بچوں کی غلامی کر لو، یہ وفادار کو عباس بنا دیتی ہے۔ جی علامہ فرحت حسین صاحب، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی، واقعہ کربلا ہمیں کیا پیغام دیتا ہے، کیا درس دیتا ہے، اس بارے میں ذرا روشنی ڈالیے گا۔ جی، واقعہ کربلا جو درس دیتا ہے اس کو مختصر تو افتخار عارف کا مشہور شعر ہے، اس کا مفہوم یہ ہے کہ اے امام حسین علیہ السلام، تیری شہادت کے بعد باطل کا ڈر ختم ہو گیا۔ واہ واہ، یعنی حق جو ہے وہ سربلند ہو گیا، باطل مٹ گیا۔ بڑی سے بڑی پاور، بڑی سے بڑی طاقت کوئی بھی سامنے آئے تو امام حسین نے اس کے اندر جذبہ پیدا کر دیا،
قوت پیدا کر دیں. اور دوسرا پیغام ہمیں، اصل جو پیغام ہے ہمارے لیے وہ یہ ہے کہ امام حسین کا ہم غم مناتے ہیں، یاد مناتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں امام حسین کے قریب ہونا چاہیے، امام حسین کی سیرت کے اوپر عمل کرنا چاہیے، امام حسین کا فالوور بننا چاہیے. ہر محرم آئے اور ایک بھی ہم سیرت کا جملہ اپنی عمل میں نہ دکھا سکیں تو اس کا مطلب ہے ہم صحیح حسینی نہیں ہیں. اگر ہم نعرہ لگائیں امام حسین کا اور کردار نہ پیش کر سکیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم حقیقی معنوں میں حسینی نہیں ہیں. یہ ہم منافقت کر رہے ہیں. نعرہ تو حسین کا لگا رہے ہیں، امام علی مقام کا نعرہ تو لگا رہے ہیں، لیکن کردار امام علی مقام کا، اگر خدا نخواستہ ہماری زندگیوں میں ہم جاب کرتے ہیں، 8 گھنٹے ڈیوٹی ہے، 7 گھنٹے ڈیوٹی کر کے ہم 1 گھنٹہ خرد برد کرتے ہیں، اس میں 2 نمبری کرتے ہیں. ہم اگر دکاندار ہیں تو ناپ تول کرتے ہیں، ناپ تول میں 2 نمبری کرتے ہیں، تو یہ امام حسین کا کردار نہیں ہے، یہ حسینی کردار نہیں ہے. اسی طرح زندگی کے دوسرے معاملات، اخلاقیات میں، اعمال میں، عبادات میں امام حسین علیہ السلام نے واقع کربلا عاشور کے روز بھی نماز کو ترک نہ کیا اور نماز کی حالت میں شہید ہو گئے، اور ہم نماز کو ہلکا سمجھیں. یہ کردار نہیں ہونا چاہیے ہمارا، بلکہ اصل اس یاد کے منانے کا اور امام حسین علیہ السلام کے غم منانے کا مشن اور مقصد یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی بات کے اوپر عمل کیا جائے. ہم امام حسین کو مانتے ہیں، امام حسین کی نہیں مانتے. ہم ایسے اپنے کردار نہیں پیش کر پائے جس طرح امام حسین چاہتے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ ہم اس کو پیش نہ کر پائے تو آخرت میں کیا ہوگا؟ یوں ہی سمجھ لینا، 61 ہجری والا واقعہ اگر ہمارے سامنے ہوتا تو پھر ہم کہاں کھڑے ہوتے؟ ہم صرف نعرہ لگاتے. کیا امام حسین سیاسی لیڈروں کی طرح نعروں پہ خوش ہونے والی شخصیت ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. بلکہ اصل پیغام یہ ہے کہ ہم امام حسین علیہ السلام کی بات کو مانیں. امام حسین کو ماننا یہ تو نان مسلم بھی مانتے ہیں، یہ غیر مسلم بھی مانتے ہیں، یہ آپ کو جو شہید کرنے والے تھے وہ بھی مانتے تھے، اور انہوں نے بھی رویا بھی ہے، انہوں نے غم بھی اظہار بھی کیا ہے، اور یہ بھی کہنے لگے کہ ہم نہیں اس قافلے کو لوٹیں گے، کوئی اور لوٹ لے گا. ساتھ لوٹتے بھی تھے، روتے بھی تھے. تو اس طرح نہیں چلے گا. ہمارا واقع کربلا سے نتیجتاً پیغام یہ ہے کہ امام حسین کو بھی مانے اور اس امام حسین کی بھی مانے. علامہ صاحب اس بارے میں آپ ہی کیا رائے ہے؟ دیکھیے، دنیا کے اندر فتح اور شکست کا معیار کربلا نے بدل کے رکھ دیا. ہمیشہ تلوار غالب آتی تھی اور خون مغلوب ہوتا تھا. کربلا میں خون غالب آ گیا اور تلوار شکست کھا گئی. ہمیشہ جس کا سر کٹ جاتا تھا وہ مفتوح اور فاتح وہ ہوتا تھا جو سر کاٹنے والا ہو. لیکن کربلا میں یزیدیت مردہ آباد ہوئی اور کٹنے والا حسین صبح قیامت تک زندہ باد ہو گیا. کربلا ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ طاقت حق کا نام نہیں ہے، بلکہ حق ہی حقیقت میں طاقت ہے. اور حق کل بھی حسین کا نام تھا، حق آج بھی حسین کا نام ہے. لیکن حسین معاذ حلیہ بدلنے کا نام نہیں ہے، لباس کا رنگ بدلنے کا نام نہیں ہے، بلکہ حسینیت رویے بدلنے کا نام ہے. جس دن ہم نے اپنے رویوں کو نبی آل نبی کے رویوں کے مطابق ڈھال لیا، ہم اچھے انسان اور اچھے مسلمان بن جائیں گے. پروگرام کا اختتام میں خواجہ معین الدین چشتی کے اشعار سے کرتی ہوں. شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سر داد نہ داد دستے در دستے یزید، حق کا کے بنا لا الہ است حسین. اس کے ساتھ ہی میں اپنے معزز علماء کرام کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے اپنی میزبان انم نقوی کو. اللہ حافظ.